अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। तमाम नाज़रीन व सामाईन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक मरतबा फिर हम आप हज़रात की खिदमत में जमालुल वज़ाइफ यूट्यूब चैनल के प्लेटफार्म से हाजिर खिदमत हैं। आज आप हज़रात के सामने हम एक नहायत ही अहम मौजू पर बातचीत करेंगे और आप हज़रात को नमाज की अदायगी का तरीका जो है वो बतलाएंगे। नमाज फ़र्ज़ हो, सुन्नत हो या नफल हो, इन तीनों नमाज़ों की अदायगी का तरीका जो है हम आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुज़ूर दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हक बात कहने की और हम सब को सुनकर इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अब सबसे पहले हम आपको 2 रकत नमाज की अदायगी का तरीका बतलाएंगे। क्यों कि 2 रकत नमाज फ़र्ज़ हो, सुन्नत हो या नफिल हो, उनकी अदायगी का तरीका जो है वो एक ही है। पहली रकत में आपने नमाज की शुरुआत जो है वो सना से करनी है। पहली रकत में सना, तावुज़ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, उसके बाद तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलहम्द शरीफ और उसके साथ आपने कोई सूरत जो है वो मिलानी है। दूसरी रकत में आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करना है, सूरत फातिहा शरीफ पढ़नी है और साथ कोई सूरत मिलानी है आपने। और फिर जब आप तहियात बैठेंगे तो आपने तहियात पढ़नी है, तशहुद दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर आपने दुआ पढ़ने के बाद सलाम भेज देना है। तो ये तरीक़ाकार है 2 रकत नमाज, चाहे वो फ़र्ज़ हो, चाहे वो सुन्नत हो, चाहे वो नफिल हो, उनकी अदायगी का तरीक़ाकार जो है वो ये है। अब इसके बाद 3 रकत की नमाज फ़र्ज़ हो या 4 हो, उनमें और सुन्नत की अदायगी में जो है वो फ़र्क है। अब फ़र्क क्या है? अगर तो 3 रकत नमाज फ़र्ज़ हैं, जैसे कि मगरिब की जो नमाज है उसमें 3 रकत नमाज फ़र्ज़ होते हैं। अब तीसरी रकत में जब आप दूसरी रकत में तहियात में बैठेंगे तो आपने तशहुद तक पढ़ना है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यहाँ तक पढ़ के आपने खड़े हो जाना है और तीसरी रकत आपने शुरू करनी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन तक पढ़ना है। आपने तीसरी रकत में सूरत जो है वो नहीं मिलानी। ये है फ़र्ज़ नमाज में। और अगर 4 रकत नमाज फ़र्ज़ है तो फिर चौथी रकत में भी आपने बिस्मिल्लाह से शुरू करना है और आमीन तक पढ़ना है, आपने सूरत नहीं मिलानी। लेकिन जो सुन्नत है उसमें और जो नफिल है उनमें, दोनों में आपने तीसरी रकत में शुरू तो बिस्मिल्लाह से करना है, साथ सूरत फातिहा शरीफ पढ़नी है और साथ सूरत भी मिलानी है। और नफिल में भी आपने ऐसे ही करना है। तीसरी और चौथी में आपने आमीन के बाद सूरत जो है वो साथ मिलानी है, सूरत फातिहा के साथ आपने सूरत मिलानी है। तो फ़र्क क्या हुआ सुन्नत और फ़र्ज़ और नफिल नमाज में कि 2 रकत तो सेम है, लेकिन तीसरी और चौथी में आपने जो फ़र्ज़ नमाज है उसमें आमीन तक पढ़ना है, जबकि सुन्नत और नफिल में आपने सूरत फातिहा शरीफ के बाद सूरत जो है वो मिलानी है। तो अल-मुख्तसर बात ये है कि सूरत फातिहा शरीफ जो है, जो फ़राइज़ हैं, फ़राइज़ की अदायगी में सिर्फ पहली जो 2 रकत हैं, इन 2 रकत में आपने सूरत फातिहा शरीफ के बाद सूरत जो है वो मिलानी है, तीसरी और चौथी में आपने नहीं मिलानी। जबकि सुन्नत और नफिल जो है उसमें आपने चारों की चारों रकत जो है उसमें आपने सूरत फातिहा शरीफ के बाद सूरत जो है वो मिलानी है। ये तो फ़र्क हो गया सुन्नत, नफिल और फ़र्ज़ नमाज में। अब चलते हैं हम सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा में जो फ़र्क है उस तरफ हम चलते हैं। अब सुन्नत मुअक्कदा कौन सी है और सुन्नत गैर मुअक्कदा कौन सी है, पहले तो हम आपकी गोश गुजार ये बात करेंगे। तो सिंपल सी बात है, मुख्तसर सी बात है, आप इसको ज़हन-नशीन कर लीजिए कि असल से कबल जो 4 रकत नमाज
سنت ہیں عصر کے 4 فرائض سے پہلے وہ غیر موقدہ سنتیں ہیں. اسی طرح عشاء کے 4 فرائض سے پہلے جو 4 سنتیں ہیں وہ غیر موقدہ ہیں. اس کے علاوہ جتنی بھی سنتیں ہیں وہ تمام کی تمام جو ہیں وہ موقدہ سنتیں کہلاتی ہیں. سنت موقدہ وہ سنت ہیں کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تواتر اور تسلسل کے ساتھ ادا فرمائی، جبکہ غیر موقدہ سنت کی وہ قسم ہے کہ جن کی ادائیگی کبھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی اور کبھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی ادائیگی جو ہے وہ ترک فرما دی. اب ان کی ادائیگی میں جو فرق ہے وہ بھی موجود ہے. اب سنت موقدہ جو ہے ابھی ہم نے آپ کو بتلایا کہ سنت کی جو ادائیگی کا طریقہ ہے وہ کیسے ہے، تو وہ سنت موقدہ ہے. یعنی پھر سن لیجئے کہ سنت جو ہے اس کی آپ نے شروعات جو ہے وہ ثنا سے کرنی ہے، پھر آپ نے تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ شریف اور پھر آپ نے سورت ساتھ ملانی ہے. تو سنت جو غیر موقدہ ہے اس کی بھی شروعات آپ نے ایسی ہی کرنی ہے. پھر دوسری رکعت جو ہے سنت موقدہ کی آپ نے بسم اللہ سے شروع کرنی ہے اور سورہ فاتحہ شریف پڑھنی ہے اور ساتھ آپ نے کوئی سورت ملانی ہے. یہی طریقہ دوسری رکعت میں سنت غیر موقدہ کا بھی ہے. اب فرق کہاں پہ آئے گا؟ جب آپ اتحیات بیٹھیں گے سنت موقدہ میں تو آپ نے تشہد تک پڑھنا ہے، یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، یہاں تک آپ نے پڑھنا ہے سنت موقدہ میں. جبکہ سنت غیر موقدہ کے اندر آپ نے اتحیات میں تشہد پڑھنا ہے اور ساتھ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے دعا بھی پڑھنی ہے. فرق سمجھ میں آ گیا نا آپ کو کہ سنت موقدہ کے اندر آپ نے دوسری رکعت میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ تک پڑھنا ہے، جبکہ سنت غیر موقدہ کے اندر آپ نے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے درود شریف بھی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے دعا بھی پڑھنی ہے، لیکن سلام نہیں پھیرنا. اللہ اکبر کہہ کے آپ نے کھڑا ہو جانا ہے اور تیسری رکعت جو ہے پھر آپ نے ثنا سے شروع کرنی ہے. غیر موقدہ کے اندر آپ نے تیسری رکعت جو ہے وہ پھر ثنا سے شروع کرنی ہے، تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ شریف اور پھر آپ نے اس کے ساتھ سورت ملانی ہے. جبکہ سنت موقدہ کے اندر آپ نے تیسری رکعت جو ہے وہ تسمیہ سے شروع کرنی ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. پھر چوتھی رکعت جو ہے پھر اسی طرح جیسے آپ نے سنت موقدہ میں بسم اللہ سے شروع کرنی ہے اور سورت فاتحہ شریف پڑھنی ہے اور ساتھ آپ نے سورۃ اخلاص شریف یا کوئی بھی سورت پڑھنی ہے، تو اسی طرح سنت غیر موقدہ میں بھی آپ نے چوتھی رکعت جو ہے وہ آپ نے پھر بسم اللہ شریف سے شروع کرنی ہے، سورۃ فاتحہ شریف پڑھنی ہے اور ساتھ سورت پڑھنی ہے. پھر باقی نماز کا جو طریقہ ہے وہی آپ نے چوتھی رکعت میں تحیات میں بیٹھنا ہے اور آپ نے تحیات پڑھنی ہے، تشہد پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنا ہے اور پھر دعا پڑھنے کے بعد آپ نے سلام پھیر دینا ہے. پھر ایک مرتبہ سن لیجئے کہ موقدہ اور غیر موقدہ میں فرق کیا ہے. موقدہ اور غیر موقدہ میں فرق یہی ہے کہ پہلی اور دوسری رکعت سیم ہے اور دوسری رکعت میں آپ نے سنت موقدہ کے اندر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ پڑھ کے اٹھنا ہے اور غیر موقدہ کے اندر آپ نے درود شریف بھی پڑھنا ہے اور دعا بھی پڑھنی ہے اور سلام نہیں پھیرنا. تیسری رکعت میں آپ نے ثنا سے شروع کرنا ہے، جبکہ سنت موقدہ کے اندر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرنا ہے اور چوتھی رکعت پھر سیم ہے، یعنی موقدہ اور غیر موقدہ دونوں کے اندر آپ نے چوتھی رکعت جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرنی ہے، ساتھ آپ نے سورہ فاتحہ شریف پڑھنی ہے اور پھر آپ نے سورت ملانی ہے. امید ہے کہ آپ حضرات کو یہ جو ہم نے طریقہ بتلایا یہ بآسانی سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ رب العزت کے حضور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ لا یزال کے اندر قبول اور منظور فرمائے اور اس کو ہم سب کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے. اللہ رب العزت کی حضور دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی سچی محبت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.